حضرت کی مجلس میں کافی بڑی تعداد میں سنی حضرات آتے تھے اور لکھنؤ یونیورسٹی کے طالب علم جو اردو کے تھے وہ ضرور آتے تھے. آج بھی کتنے میرے خیال سے قریب 20-25 سنی حضرات ہمارے ساتھ آئے ہیں جو اردو سے محبت رکھتے ہیں اور جن کو حضرت نے پڑھایا ہے. تو آپ کی مجلس میں سب سے بڑی بات یہ تھی کہ بہت آسان ہوتی تھی مجلس, ہم لوگ کو سمجھ میں آتا تھا. ہم لوگ سنی ہیں, زیادہ معلومات نہیں ہوتی تھی, لیکن ان کی مجلس میں ہم کو معلومات بہت زیادہ ہوتی تھی. اسی لیے آج 20-25 سنی ہمارے ساتھ آئے ہیں اور ہم خراج عقیدت پیش کرتے ہیں.